मोमिन की जिंदगी सबसे मुमताज और सबसे नुमाया होती है। मोमिन के सामने ये दुनिया दुनिया है। मोमिन का ईमान आखिरत पर होता है और सबसे नुमाया सिफत है ये। दुनिया में किसी की नीयत आखिरत की नहीं होती। जितने भी मजाहिब हैं, जितने भी धर्म हैं और जितने और लोग किसी न किसी दर्जे में किसी मजहब की धर्म की पैरवी करते हैं, उनके सामने दुनिया ही दुनिया, आखिरत नहीं। मोमिन की शान ये है कि उसके सामने आखिरत है और इसी का नाम ईमान भी है। कमाल ये कि दुनिया में रहकर के अल्लाह ताला से वास्ता, अल्लाह से ताल्लुक, ये मोमिन की शान होती है। आलम गैब में है अल्लाह ताला, वो किसी को दिखाई नहीं देते। आखिरत की कोई चीज हमारे सामने नहीं है, कोई चीज हमारे सामने नहीं है। न दोजख का डरावना मंजर हमारे सामने है, न जन्नत की नियामतें हमारे सामने हैं। बस एक पैगंबर और रसूल के कहने पर हम उस पर ईमान रखते हैं, उसको तस्लीम कर लिया हमने, इसी का नाम ईमान। तो ये मोमिनी की शान है कि दुनिया में रहकर के आखिरत पर ईमान है उसका। ये दुनिया मादी चीज़ है भाई, ये तो घरौंदा है। जैसे बच्चों का खेल होता है, घरौंदा बनाते हैं, बच्चे ऐसा ही करते हैं कि छोटे छोटे बच्चे रेत से खेलते हैं, मिट्टी से खेलते हैं, घरौंदे बनाते हैं, फिर बिगाड़ देते हैं। बिल्कुल दुनिया का मामला ऐसा ही है। तो मोमिन का ईमान आखिरत पर होता है और यही इसकी इम्तियाजी शान है। वरना और लोगों में और मोमिनीन में, मुस्लिमीन में और फ़र्क क्या है? यही सबसे बड़ा फ़र्क है और यही होना चाहिए। ओहो, मोमिन का कमाल ये है कि अल्लाह ताला की याद उसके हर वक्त दिल में जमी रहती है। वो दुनिया के काम भी करता है, कारोबार भी करता है, रहन सहन भी है, खाना पकाना भी है, ओढ़ना बिछोना भी है, लोगों से ताल्लुकात भी हैं, बीवी बच्चे भी उसके हैं, सारी चीज़ें हैं। मगर इसके बावजूद वो इनसे ताल्लुक उसका होता है, मगर बराए नाम ताल्लुक होता है। ये ईमान की अलावत, असल ताल्लुक उसका खुदा से होता है। ओहो, यही इम्तियाजी शान है मोमिन की। अब देखिए, किसी भी मोमिन ने आखिरत का जो तसव्वुर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके सामने पेश किया है, वो तसव्वुर है। बाकी मोमिन के सामने ना कोई जन्नत है, ना कोई दोजख है, बस खुदा की ज़ात है। और वो भी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के फरमान पर, कहने पर उसका यकीन है। अब लोग जो नई रोशनी के लोग हैं, वो यही एतराज़ करते हैं कि भाई अल्लाह मियां को देखा तो है नहीं, तुम बग़ैर देखे अंधे के खुदा की इबादत करते हो। अरे भाई, यही तो ईमान है। अगर देख ले तो फिर वो ईमान ही कहाँ रहा? इसी का नाम तो ईमान है। देखी हुई चीज़ का नाम ईमान है ही नहीं। ईमान इसी का नाम है कि ना आँख देख सकती है, ना कान सुन सकता है, ना दिलो दिमाग में उसका तसव्वुर आ सकता है। सिर्फ एक अजीम ज़ात पैगम्बर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कहने पर उसे तस्लीम कर लिया, अब इसी का नाम तो ईमान है। वरना फिर ईमान को कोई चीज़ ऐसी, ईमान फिर रहेगा ही नहीं। फिर तो देखने पर ईमान हुआ, और ईमान देखने को कहते ही अनदेखी चीज़ पर ईमान डाल, यही ईमान के अलावा। और फिर वो ऐसा ईमान हो कि किसी वक्त भी उसके दिल से दिल से खुदा गायब न हो। वो सारे काम करता है, यही तो मोमिन की शान है। वो सारे काम करता है, सारे जो दुनिया के काम है वो भी करता है, लेकिन वो खुदा से कभी गाफिल नहीं होता। ये इसके इम्तियाजी शान होती है, खुदा से कभी गाफिल नहीं होता। अब ये नमाज आप पढ़ते हैं, अकीमिस सलात लिज़िक्री, कुरान की आयत है। नमाज कायम करो मेरे याद के लिए, तो इसमें भी याद है,
بھئی یہ جتنی عبادتیں ہیں آپ کی خدا کی یاد ہی کے لیے تو ہیں. آپ کو جو اندر ایمان بیٹھا ہوا ہے نماز کے لیے یہی تو آپ کو برنگ رختہ کر رہا ابھار رہا ہے. اگر یہ ایمان نہ ہو تو کس کی نماز, اگر یہ ایمان نہ ہو تو خیر خیرات کس کے لیے, اگر یہ اندر کا ایمان نہ ہو تو کس کے لیے زکوٰۃ, کس کے لیے روزہ, کس کے لیے حج عمرہ, جتنی بھی یہ نیک کام ہیں جتنے تو کس کے لیے ہو. تو معلوم ہوا کہ یہ عبادتیں جتنی بھی ہیں وہ خدا کی یاد کے لیے, تاکہ بندے کے دل میں کبھی خدا کی یاد ہیں, کبھی اس کے دل سے خدا کی یاد ضائع نہ ہو جائے. تو یہ ساری چیزیں اسی لیے عبادتیں رکھی ہیں کہ تاکہ ان سے خدا کی یاد رہے. اب مومن کی شان یہ ہوتی ہے وہ کاروبار بھی کرتا ہے, وہ دکانداری بھی کرتا ہے, لین دین بھی کرتا ہے, گاہکوں سے نمٹتا ہے, کارخانے میں کام کرتا ہے, مزدوروں سے بھی نمٹتا ہے, ان کو بھی سلیقے سے لگاتا ہے, ان سے کام لیتا ہے, مگر خدا کا وہ جو دل ہے وہ خدا کی یاد میں ہے. صحابہ کرام کا, ہمارے اسلاف کا, اکابرین کا یہی ایمان ہوتا ہے, وہ سارے کام کرتے تھے. دنیا کی کون سی چیز ہے جس سے وہ بے نیاز ہو؟ بال بچے ان کے بھی ہوتے ہیں, کاروبار ان کے بھی ہوتے ہیں, گھر خرچ ان کے بھی ہوتے ہیں, یہ بھی خرچ کرتے ہیں, مگر دوسروں کے خرچ کرنے میں اور مومنین کے خرچ کرنے میں بہت بڑا فرق ہے, زمین و آسمان کا فرق. وہ خرچ کرتا ہے تو للہ فی اللہ, خدا کو حاضر ناظر سمجھ کر خرچ کرتا ہے, کماتا ہے تو خدا کو حاضر ناظر سمجھ کر کے کماتا ہے. وہ کوئی چیز دنیا کی اس کو خدا سے غافل نہیں کر سکتا. ابھی ہم ذکر کرتے ہیں, ذکر کا مطلب ہی کیا ہے؟ یہی تو ہے یاد. بار بار ہم اس کو یاد کریں گے, ذکر کریں گے, تو خدا کا تصور ہمارے دل میں جم جائے گا, اور یہی مومن کی سب سے بڑی شان ہوتی ہے. اسی لیے حضرت مولانا یوسف صاحب آئے, وہ فرمایا کرتے تھے بڑے حضرت جی, بڑے حضرت جی تو مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ تھے, ان کو تو ہم نے بھی نہیں دیکھا. ہاں مولانا یوسف صاحب ان کے جو صاحبزادے تھے, وہ ایسی بات کرتے تھے کہ سارا مجمع سناٹے میں آ جاتا تھا. وہ دنیا کی بات ہی نہیں کرتے تھے, وہ عالم بالا عالم آخرت کی بات کرتے تھے. وہ فرمایا کرتے تھے کہ مومن اگر تم صحیح طور سے مسلمان, اگر تم صحیح طور سے مسلمان ہو جاؤ, صحیح طور سے ایمان تمہارے دل میں جم جائے, تو میاں سارے اشارے پر تمہارے کام ہو اپنے اپنے. وہ تو یہاں تک فرمائے تھے کہ بارش بھی تم چاہو اس وقت ہو جائے, اور جس وقت رکوانا چاہو اس وقت رک جائے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں قید سالی آ گئی, جمعہ کا آپ خطبہ دے رہے تھے, صحیح بخاری شریف کی حدیث ہے, مسلم شریف میں بھی حدیث ہے. ایک آدمی نے آ کر کے دوران خطبہ یہ عرض کیا, حضور بھوکے مر گئے, جانور مر رہے ہیں, قید سالی ہے, اور پورے سال بارش نے منہ نہیں دکھایا, ایک قطرہ بوند کا نہیں آیا, حضور مر رہے ہیں, لوگ چمڑے کھا رہے ہیں, اور گھاس پھوس کھا رہے ہیں, روزی کا نام ہی نہیں ہے, یعنی کس کی پتے کھا رہے ہیں, کس طرح سے گزارا کر رہے ہیں. حضور اللہ سے دعا فرمایا. یہ قید سالی کیونکہ سال بھر تک بارش ہی نہیں ہوئی. اور حدیث میں آتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا مانگی, اللہ ہمیں بارش برسا دے, ہمیں تیری بارش کی ضرورت ہے. اللہ بچے بڑے بوڑھے عورتیں ہیں جانور چوپائے یہ سارے کے سارے اللہ بھوکے پیاسے مر رہے ہیں, تیری بارش کی ضرورت ہے, اللہ بارش برسا دے. راوی یہ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نماز سے فارغ نہیں ہوئے, موسلا دھار بارش لگ گئی مدینے, اور پھر ایسی بارش ہوئی کہ ایک ہفتہ تک وہ ابد ہی نہیں کھلا. اوفو, اسی لیے کہتے ہیں کہ رحمت ہو, بارش ہو تو رحمت کی ہو, اب وہ بجائے رحمت کے اور زحمت ہو گئی, وہ ایک ہفتہ ہو گیا, نہ راستے رہے آنے کے نہ جانے کے, جانور ہیں وہ چرے,
खाए चारा तो कैसे खाए, वो घास फूस ही नहीं रहा, सब जगह पानी भर गया। इतनी बारिश हुई कि मकानात मुनदिम हो गए, ऐसे सीमेंटेड मकानात कहाँ थे उस जमाने में भाई, ऐसे ही कच्चे मकानात हुआ करते थे। और 1500 साल का अरसा है। अब आप लोग देखते हैं कि 50 साल के अरसे में कितना इनकलाब जमाने में आ गया, कितना फर्क हो, 50 साल पहले की जिंदगी अब की जिंदगी में बड़ा फर्क है। तो उस जमाने में मकानात ऐसे ही होते थे, मकानात भी मुनहदिम हो गए, जानवर मरने लगे, इसलिए कि वो खाए पिए तो क्या, पानी पानी, वादियां भर गई, जंगलात भर गए, बियाबान भर गए, खाइयां भर गई, पहाड़ों की वादियां भर गई, पानी पानी। ओहो, रिवायात में आता है कि वो ही आदमी हर एक कबस का बोलना भी नहीं था, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लोग घबराते थे बात करने में। तो वो एक हफ्ता बाद फिर वही शख्स आया, हाँ हुजूर खुतबा फरमा रहे थे, लोगों को वाज़ो नसीहत फरमा रहे थे, तलकीन फरमा रहे थे, तो दौरान खुतबा उसने आकर फिर अर्ज किया, हुजूर अब के मामला दूसरा हो गया, वो बारिश थमी नहीं रही। उस वक्त बारिश आई नहीं रही थी, बूंद एक नहीं देखी, और अब बारिश का ये मामला है कि वो थमी नहीं, जंगलात भर गए, वादियां भर गई, कोई खुश्क जमीन नहीं रही, सब में पानी पानी। अल्लाह, ये तो ज़हमत हो गई। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाज़ अहादीस में आता है तबस्सुम फरमाया आपने, कि मैं न यूं चैन न यूं चैन, जब बारिश आया, बारिश नहीं थी तो परेशान हो गए, अब बारिश हुई तो फिर परेशान हो गए। और इसीलिए बारिश रहमत की मांगा करते हैं। हाँ, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी बात सुन करके इशारा किया उंगली से, ये रिवायात में आता, हाथ से इशारा किया, उंगली से इशारा किया, इधर हो जाए अबर इधर हो जाए, हवा अलैना वला अलैना, ए अल्लाह ये बारिश हमारे इर्दा गिर्द तो हो, मदीना की सरजमीन में बारिश ना हो, ओहो हमारे इर्दा गिर्द हो, हमारे ऊपर बारिश ना हो। अब ये बारिश का ये समय है, ये जो अबर फैला हुआ है और बारिशें हो रही हैं, अल्लाह इसको बंद कर दे, अल्लाह हम थक गए छिक गए। हाथ का इशारे की देर थी कि सारे के सारे अबर फटते चले, सब इधर उधर सारा अबर इधर उधर हो गया, पहाड़ों पे चले गए बदलियां, और बिल्कुल ऐसे सोने के जैसे एक वो होता है सोने का एक गुंबद होता है, मदीना पाक इस तरह से नजर आने लग गया, साफ धूप खिल गई। रिवायत करने वाले रावी फरमाते हैं कि हम धूप में चल रहे हैं, आए थे बरसात में और धूप में चल रहे हैं। इन अहादीस की रोशनी में हज़रत मौलाना यूसुफ साहब फरमाया करते थे कि अगर मोमिन इस शान का हो जाए तो अम्बिया मोमिन की वो शान है कि जिस तरह से अम्बिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इशारे से बारिश होती थी और इशारे से ही बारिश बंद होती थी, मोमिन अगर इस शान का बन जाए तो बारिश है और जितने भी उमूर हैं सारे के सारे उसके इशारे पर हों, इशारे से बारिश हो, इशारे से बारिश बंद हो, इशारे से खेती हो और कारोबार इशारे पर चलें, लेकिन मोमिन उस शान का हो तो तभी तो। ओहो, इसी हदीस की रोशनी में फरमाया करते थे। तो हमें असल में हमारे पे जो मसाइब आ रहे हैं उसकी वजह हमारा ताल्लुक वो नहीं है जो होना चाहिए था। हमा कदरुल्लाह का कदरी, जो खुदा को पहचान, खुदा की शनाख, खुदा की मार्फत, जो खुदा का तसव्वुर और अकीदा जो होना चाहिए मोमिन में वो नहीं है, इसलिए अल्लाह ताला की रहमत भी वो नहीं है। तो इस वास्ते मोमिन की शान यह होनी चाहिए। और असलाफ अकाबरीन, हमारे बड़े बुजुर्गान दीन ये फरमाते हैं कि मोमिन वो है सारे काम भी करे, दुनिया के धंधे भी करे, कारोबार भी करे, कारखाने भी चलाए, फैक्ट्रियां भी चलाए, मालो दौलत भी कमाए, उसका हक भी दे,
یہ ساری چیزیں کریں مگر دل خدا کو جب دے دیا دل خدا کا ہے، یہ سارا دل و دماغ ہاتھ پاؤں جو کام کر رہے ہیں یہ ظاہری طور پر دنیا کے لیے کر رہے ہیں، مگر دل تم نے جب خدا کو دے دیا تو دل خدا کا ہے۔ تو دنیا کی یہ ساری چیزیں اگر مومن صحیح مانے کر مومن ہو جائے تو یہ ساری چیزیں اپنے آپ ہی آٹومیٹک ہوتی رہے، مگر ہم لوگوں میں یہی بات ہے کہ وہ ایمان ہے ہی نہیں۔ ایمان پر، خدا پر اعتماد، اس پر بھروسہ، اس پر توکل ہے، اسی کا ہر وقت تصور، یہ ساری چیزیں، اس سے دل جو ہے وہ منور ہوتا ہے آدمی کا، تو دنیا میں طبیعت بھی نہیں لگے گی۔ ہمارے اکابر فرماتے کہ کہیں ڈپریشن ہو رہا ہے، کہیں اور بلڈ پریشر بڑھ رہا ہے، کہیں خون کا دوران تیز ہو گیا، کہیں کم ہو گیا، کہیں نفس تیز ہو گئی، کہیں کچھ ہو گیا، یہ ساری چیزیں جو ہیں نا بیماریاں، یہ ساری کی ساری دنیا میں پھنسنے کی وجہ سے۔ اگر دنیا ان کے دل میں نہ ہو تو کچھ بھی نہیں ہونے کا، لیکن دنیا ہمارے دل پر ایسی چھا گئی ہے، ایسی چھا گئی ہے کہ جو خدا کا تصور، خدا کا عقیدہ تھا وہ دب گیا ہے۔ مومن مومن تو ہے، مسلمان ہے، لیکن وہ مادی چیزیں ہمارے دل پر ایسی سوار ہو گئی ہیں کہ جو اصل کندن اور جو اصل جوہر ہے دل کا وہ دب گیا ہے۔ اس واسطے ہماری دعاؤں میں اثر نہیں ہوتا۔ دعائیں مانگتے ہیں، ایک حدیث میں ارشاد ہے، ہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آدمی دعائیں مانگتا ہے اور گڑ گڑاتا ہے، رات کو اٹھ کر کے بھی مانگتا ہے، دن میں بھی مانگتا ہے، لیکن دعا قبول ہی نہیں ہو رہی اس کی۔ آپ نے فرمایا کہ قبول کہاں سے ہو، اس کا کھانا پینا بھی حلال نہیں، چلنا پھرنا بھی صحیح نہیں، لباس بھی اس کا حلال نہیں، سوچ سمجھ بھی اس کی صحیح نہیں، دل و دماغ بھی نہیں صحیح سوچتا، کھانا حرام، ملبس حرام، مشرب حرام، یہ الفاظ ہیں، اس کا کھانا پینا، رہن سہن، اس کا لباس، وہ کوئی بھی اس کے مطابق نہیں ہے، تو انا یستجاب، قبول کہاں سے ہو۔ اوف، ایک لطیفہ یاد آ گیا، حجاج بن یوسف ظالم الامہ لوگ کہتے ہیں اس کو، امت میں سب سے بڑا ظالم حجاج بن یوسف تھا، بنو امیہ کا دور تھا۔ عمر ابن عبدالعزیز بہت بڑے منصف، بڑے عادل، یہ بعد میں آئے ہیں، تو اتنا ظالم تھا کہ صحابہ اکرام، تابعین، تبع تابعین، ہزاروں نہیں لاکھوں کو پھانسیاں لگا دی۔ مورخین یہ کہتے ہیں کہ اس کا ناشتہ ہی جب ہوتا، جب کوئی آ جاتا اس کو، اس کے سامنے پکڑ کے لاتے تو اس کی گردن مارتے تھے، اب وہ کھانا کھاتا یا ناشتہ کرتا تھا، یہ حالت ہو گئی، اتنا بڑا ظالم تھا۔ اور یہ بھی کہتے ہیں کہ ساری دنیا کا ظلم ایک طرف اور حجاج بن یوسف کا ظلم ایک طرف، تو حجاج بن یوسف کا ظلم آگے بڑھ جائے۔ تو اب اندازہ لگائیے کہ صحابہ کرام جنہوں نے آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت پائی، ان کے سینے میں آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان موجود، ان کو پھانسیاں لگائی ہیں، ان کو قتل کیا ہے، تو کسی نے ان کو یہ مشورہ دیا کہ کسی کی دعا کھا جائے گی اگر وہ اللہ کے سامنے گڑ گڑا کے رو پڑا، تو ستیہ ناش ہو جائے گا تیرا۔ تو کہنے لگے تو پھر کیا کروں، ایسا کر سارے ان کو بلا کر کے دعوت کر دے، حرام غذا کھلا دے ان کو، سب کو بلا کر کے، اچھے اچھے جو اسامیاں ہیں، علماء ہیں، فضلاء ہیں، بڑے بڑے عامل ہیں جن کی دعائیں قبول ہوتی ہیں، ان کو مال کھلا دے حرام کا، جب مال حرام کھا لیں گے تو کتنی بھی دعا کر لیں۔ انہوں نے ایسا ہی کیا، وہ بعد میں بتایا کہ میں نے یہ علاج کر لیا، اب کسی کی دعائیں قبول نہیں ہو رہی، اس لیے کہ وہ نوالا جو گیا ہے وہ حرام کا گیا ہے،
تو دعا قبول کہاں سے ہو؟ انا یستجاب، اس حدیث کی روشنی معلوم ہوا کہ اگر روزی روٹی ہماری حلال کی نہیں ہے، اے ہمارا لباس حلال کا نہیں ہے، پینا کھانا حرام کا حلال کا نہیں ہے، تو دعا کبھی قبول نہیں ہوگی. بزرگوں کی جو خاص خاص بزرگ ہوتے ہیں ان کی دعائیں قبول کی وجہ یہ کہ ان کی روزی حلال ہے اور وہ مشتبہ روزی سے ہی بچتے ہیں. مشتبہ روزی وہ ہوتی ہے کچھ حلال مل گیا کچھ حرام مل گیا، وہ مشتبہ اس سے ہی بچتے ہیں وہ لوگ. اوفو، تو یہ بہت ضروری چیز ہے. اگر دعا قبول کرانی ہے اللہ میاں سے تو میاں ان ساری چیزوں کو چھوڑنا پڑے گا، تب جا کے آدمی کندن بنتا ہے، تب جا کر کے وہ گولڈن بنتا ہے. اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمارا ایمان بہت پختہ ہو. اگر پختہ ہو جائے تو ہمیں یہ سارے مصائب جو ہم دیکھ رہے ہیں دنیا میں مسلمانوں پر آ رہے ہیں، تو وہ اصل میں وہ گناہوں سے ملوث ہیں، لتھڑے ہوئے ہیں. وہ جیسے کیچڑ میں لتھڑا ہوا ہوتا ہے آدمی، اس طرح لتھڑے ہوئے ہیں وہ، انہیں اس کا ہوش ہی نہیں ہے، وہ مصائب کے شکار ہوتے ہیں. اچھے اچھے کاروبار، لاکھوں نہیں کروڑوں کا کاروبار، کہیں ڈپریشن کا شکار ہے، بلڈ پریشر کا شکار ہے، ایسی موذی بیماریاں ہیں تو ان کا علاج بھی نہیں ہے، لاکھوں روپے ان کے علاج میں لگ جاتا ہے پھر بھی صحیح نہیں ہوتے. اس کی وجہ یہی ہے، انہیں اپنے آپ کو دنیا میں ایسا ملک دنیا میں ایسے لتھڑ گئے ہیں وہ کہ وہ خدا کو اور خدا کے تصور کو آخرت کو بھول گئے. جب یہ صورت حال ہے تو دعا کہاں قبول ہو گئے. اس لیے ہم یہ جو ذکر کرتے ہیں یہ خدا کی یاد کے لیے کرتے ہیں. جب بار بار آدمی ذکر کرے گا، بار بار خدا کو یاد کرے، اللہ اللہ کر کے دیکھو بار بار کرو گے تو اللہ ہی کا تصور دل میں جم جائے. اسی لیے یہ ذکر اشعار کرتے ہیں، یہ عبادتیں ہیں خدا کے ذکر کے لیے، تاکہ خدا کی یاد جو ہے وہ ان مومن کے دل سے یاد جائے نہیں. مومن کا دل ہمیشہ خدا کی یاد میں مشغول ہے. یہ اس لیے ساری چیزیں ہیں. اس لیے مومن کو اپنا ایمان کی نگرانی کرنی چاہیے، اس کی حفاظت کرنی چاہیے، اور خدا کی یاد بہترین برش ہے. اس کی بہترین برش، دنیا کا فکر خدا کے ذکر سے ختم ہو جائے. اللہ تعالیٰ ہم کو آپ کو بہرحال صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق نصیب فرمائے. آخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. دعا کر لیتے